یا ان کے خاندان پر پڑتی ہے تو غداری کرنے لگتے ہیں. کیا ایسے بے حیرت غصے لیڈروں کے ساتھ تم جانا پسند کرو گے یا الطاف حسین کے ساتھ جڑے رہنا پسند کرو گے؟ بولو. بولو امبر, کس کے ساتھ رہنا پسند کرو گے؟ بولو شاید مصطفیٰ, کس کے ساتھ؟ بولو رکن الدین, کس کے ساتھ؟ بولو بولو بولو, کہکشا کس کے ساتھ؟ لیڈر جو غدار بن گئے اور جو بن رہے ہیں مستقبل میں, وہ کان کھول کے سن لیں. جو پہلے پارٹی کا قوم کا جتنا میرے نام پہ پیسہ جمع ہوا تو کھا گئے, بک گئے, ذرا سی مشکل پڑی. آج بھی لوگ کر رہے ہیں ایسا, ان لیڈروں سے ہوشیار رہنا. جو ان سے ملے وہ پھر الطاف حسین کریں, چاہے ظاہری طور پر ملے یا چھپ کر ملے, وہ الطاف حسین کریں. وہ الطاف حسین کا نہیں تو وہ مہاجر قوم کا نہیں, وہ مظلوم قوموں کا نہیں, وہ انسانیت کا پاسدار نہیں, بلکہ انسانیت کا انسانیت کا انسانیت.